السلام علیکم۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ ٹیکنو پووا فون کے اندر آپ کی جو فون کے اندر جو اسپیکر ہے وہ بہت سلو آ رہے ہیں، تو آپ اسے کیسے فکس کر سکتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو مکمل طریقہ کار بتاؤں گا بنا کسی اپلیکیشن کے، اور میں آپ کو یہ بھی نہیں بتاؤں گا کہ آپ کسی سیٹنگ کے ذریعے آپ اسے انکریز کر سکتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بھی نہیں بتاؤں گا آپ اپنے موبائل کو جو ہے کھول دے اور اس کی اسپیکر بدل دے، ایسا بھی نہیں بتاؤں گا۔ جی ہاں دوستو، کافی امیزنگ ٹرک ہے، بنا کسی موبائل کو اوپن کیے اور بنا کسی سافٹ ویئر کے اور نہ ہی کسی سیٹنگ کی ضرورت ہے۔ جی کافی امیزنگ ٹرک ہے۔ تو اس ٹرک کی مدد سے آپ اپنے پووا فون کے اندر جو ہے اسپیکر ہیں اس کو آپ انکریز کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اگر ویڈیو اچھا لگے تو ویڈیو کو سبسکرائب اور لائک۔ دوستو ویڈیو کافی امیزنگ ہونے والی ہے، اور ویڈیو اچھا لگے تو پلیز سبسکرائب اور لائک ضرور کرنا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے اور ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز اور بھی لاتا رہیں۔ تو دوستو یہ جو ٹرک ہے یہ ٹیکنو پووا 2 کے لیے بھی نہیں ہے، ٹیکنو کے سبھی ڈیوائس کے اندر یہ ٹرک کام کرے گی، اور جس کا جو اسپیکر جو ہے سلو ہے سبھی ڈیوائس پر یہ ورک کرے گا۔ تو چلیے بنا کسی ٹائم ویسٹ کیے اسٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو۔ تو دوستو پووا 2 کی کمپنی نے جو ہے اس کو بناتے وقت ایک غلطی کر دی ہے، وہ غلطی یہ ہے کہ اس کی اسپیکر کے جو سوراخ ہے اس نے بہت چھوٹا کر دیا ہے، تو اسی لیے اس کی جو آواز کا جو پرابلم ہے وہ کم آ رہا ہے۔ تو ایک سوئی کی مدد سے میں اس کو بڑا کر رہا ہوں، تو آپ دھیان سے ویڈیو دیکھنا اور اسی طرح سے آپ نے کرنا ہے۔ تو دوستو اپنے پووا 2 فون کو آپ نے اٹھا لینا ہے اور آپ کے ہاتھ میں ایک سوئی ہونا ضروری ہے۔ اس سوئی کی مدد سے آپ نے پووا 2 کے اسپیکر کے جو چھوٹے چھوٹے سوراخ ہے آپ نے ان دونوں کو ملا کر ایک بڑا سوراخ بنا دینا ہے، اور یہ سوراخ ایک سوئی کے برابر ہونا چاہیے۔ تو دوستو یہی تھا آج کا ہمارا ویڈیو، انشاءاللہ امید ہے ویڈیو آپ کی سمجھ میں آیا ہوگا، اور اگر کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ شکریہ دوستو، اللہ حافظ۔